जी, कलमकार इंटरनेशनल के ऑफिशियल चैनल पर आप सबको खुशामदीद। जितने भी हमें लाइव देख रहे हैं उन सबको भी हम वेलकम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। आज कलमकार इंटरनेशनल के आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मसनूई ज़हानत और अकायद, कैसे हमारे अकीदों को ये रीशेप करती है और शेप करती है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है आजकल खासतौर पर हर एक फील्ड में बहुत अहम किरदार अदा कर रही है। Everyone knows that AI gives business an edge. पोप ने कहा था कि टू आर इज ह्यूमन। अब ये आधा हिस्सा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में गलती नहीं होती। आज मेरे साथ मॉडरेटर हैं शफक यूसुफ। शी इज वेरी वेरी इंटेलिजेंट, डिबेटर हैं, क्रेड कॉलेज में लॉ की स्टूडेंट हैं और मैं इनके तरफ थोड़ा सा तारफ करवा दूं क्रेड कॉलेज में, और ये अच्छी डिबेटर हैं। इन्होंने पब्लिकेशन डायरेक्टर एंड आर्टिकल राइटर में इन्होंने सर्व किया है। ऐसे नौजवानों को चाहते हैं कि वो आगे आएं और एक अच्छा किरदार अदा करें माशरे की फलाह बहबूद के लिए, बेहतरी के लिए, नौजवानों के लिए। ये बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है शफक यूसुफ, एंड वी ऑलवेज प्रे फॉर यू शफक। और आपके लिए और आपकी जिंदगी के लिए इसमें वाकई बहुत ज्यादा दूसरों के लिए, खासतौर पर नौजवानों के लिए एक बहुत बड़ा एक सबक भी है। और आज दूसरे जो मेहमान हैं हमारे साथ हैं एवरेज जॉन साहब हैं। मैं चाहूंगा कि शफक अब इसको प्रोग्राम को होल्ड करें। जी, थैंक यू सो मच। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम वेरी ग्रेटफुल टू यू कि आपने मुझे इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दी है कि आई एम ब्लेस्ड टू बी अराउंड सच अ पीपल। पहली चीज तो ये कैसा प्लेटफॉर्म है जो इस तरह के टॉपिक्स पे बात करता है जिस पे हमें बात करना जरूरी, हम समझते हैं और सुनना भी जरूरी है एज एन ऑडियंस। तो ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी बात है कि आज मैं इसमें एज अ मॉडरेटर हूँ। और जैसे कि हमारे साथ रेवरेंड डॉक्टर बशीर आसिम गिल हैं इस वक्त, जिन्होंने अभी मेरा तारुफ करवाया है। उन्होंने कैथीड्रल स्कूल में टीचिंग की है, काफी साल उधर पढ़ाया है और साउथ कोरिया में भी रहे हैं वो। और नाउ ही इज लिविंग इन लंदन एंड सर्विंग देयर। एंड वी आल्सो हैव विद अस जॉन साहब हमारे साथ मौजूद हैं अभी इस वक्त, जो कि he's also very intelligent man and he has a lot of knowledge, and I really hope that on this session we will get an opportunity, just not me but everyone who is watching us live and will later on watch this recorded video, and they'll come to know the importance and the trust behind this video, that what is actually intelligence, artificial intelligence. And to my surprise, I never came across this term in artificial intelligence in my 22 years of education. So मेरे लिए एक बड़ा एक new topic था, and when I researched on that, I came to know a lot of things about it. तो मेरे लिए बड़ा ही exciting एक ये सारा event रहेगा, and I hope for the audience as well. So, sir, with your permission, should I start with the questions? प्लीज, यस। सो जी एवरेज साहब, ये पहला जो सवाल है शफक अब हमारे सामने रखेंगे। ये पहला सवाल जो मैंने रखा था कि मसनूई ज़हानत क्या है, क्योंकि मैं बताना चाहता हूँ शफक की, क्योंकि इंग्लिश में बहुत ज्यादा मवाद होता है, ऐसे वीडियोस बहुत ज्यादा हैं यूट्यूब पे, बहुत अवेलेबल हैं, लोग देखते हैं इंग्लिश में। लेकिन हम उर्दू बोलने वालों के लिए और उर्दू समझने वालों के लिए जो पूरी दुनिया में मौजूद हैं, रहते हैं, पाकिस्तान में, इंडिया में और नेपाल में भी लोग उर्दू समझते हैं, अगरचे वो पढ़ नहीं सकते लेकिन समझते जरूर हैं। तो हम उनके लिए ये प्रोग्राम करते हैं ताकि सब लोगों को पता चले। और इसके लिए हम ये भी बात करेंगे कि मसनूई ज़हानत क्या है और मसनूई ज़हानत के फायदे क्या हैं, उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है। जी एवरेज साहब, जी शफीक, गो अहेड प्लीज। जी, मैं ज्यादा कोशिश करूंगी कि ज्यादा से ज्यादा गुफ्तगू जो है मैं उर्दू में कर सकूं। अगर कोई लफ्ज वगैरह गलत होता है तो उसकी माजरत पूछेगा मेरे से। जी, सो जैसे कि आपने पहला क्वेश्चन पूछा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती क्या है, तो प्लीज इस चीज को एक्सप्लेन कीजिएगा ताकि हमारी ऑडियंस को ये आइडिया हो सके कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बेसिक डेफिनेशन क्या है। Yeah, you want me to start? Yeah, please. जी सर, जी। हाँ जी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये जो आज से कोई 20 years की नई टर्म है,
اس کو اس سے پہلے کمپیوٹر سائنس کہتے تھے, لاجک کہتے تھے اس کو کہتے تھے کہ لاجیکل تھنکنگ, جو کہ جب سائنس کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, جب کمپیوٹر بنا ہے, تو کمپیوٹر میں جو سارے کا سارا سسٹم جو ہے اس میں لاجک کی بہت ضرورت ہے, اور لاجک کے اوپر ہی کمپیوٹر چلتا ہے. پھر اس لاجک کے تھرو آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے جنم لیا. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کوئی اتنی نئی ٹرم بھی نہیں ہے, لیکن اتنی پرانی بھی نہیں ہے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو ڈیفینیشن جو زیادہ دی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ when a mechanical system thinks like human life, ایک مشین جب انسان کی طرح جو ہے سوچنا شروع کر دے, انسان کی طرح کام کرنا شروع کر دے, تو اس کو ہم کہیں گے آرٹیفیشل انٹیلیجنس. ایک نیچرل انٹیلیجنس ہے جو ہمارے ذہن میں ہے, جو خدا نے ہمیں دی ہے, اور ایک ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس. جب مشین ایک ہے, ایک کمپیوٹر جو ہے, ایک جو گیجٹ جو ہے جو ہم روز استعمال کرتے ہیں, اسٹارٹ تھنکنگ لائک ہیومن تھنگ, کہ میں کیا سوچ رہا ہوں. جب انسان سوچتا ہے یا انسان دیکھتا ہے تو وہ آگے سے امپریشنز کو دیکھتا ہے, لینگویج کو دیکھتا ہے, اس کے بعد وہ دیکھتا ہے کہ یہ گفتگو کیا کر رہا ہے, اس کو ہیومن بینگ پروسیس کرتا ہے. جب میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں, سب سے پہلے میرے سامنے آپ کا فیس آئے گا. یہ ریورنڈ بشیر صاحب کا فیس میرے سامنے اس وقت ہے. آئی کین ریڈ اٹ کہ جی اس وقت ان کے ذہن میں کیا ہے, کیا سوچ رہے ہیں. تو اس کے مطابق میرا سیکنڈ اسٹیپ ہوگا کہ میں ان سے کوشچن کروں گا. ٹھیک ہے, فیس ریڈنگ, دین آرگومنٹ, پھر اس کے بعد کنکلوژن. اگر ایک مشین آپ کے فیس کو دیکھ کے یہ جج جائے کہ یہ بندہ ناراض ہے, خوش ہے, اس ٹربل میں ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اس مشین نے کمپیوٹر کی طرح, اس مشین نے انسان کے ذہن کی طرح کام کرنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے, آپ اپنے فون کو ٹچ کرتے ہو, اسکرین کھلتی ہے. بعض کا تو آپ کو ٹائپ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, یو جسٹ اسپیک, اور وہ پروسیس کر کے اس کا جواب دے دیتی ہے. ہم روزانہ جو ہے وہ سری سے پوچھتے ہیں, روزانہ جو ہے وہ گوگل سے پوچھتے ہیں, گوگل what was my father's name. الیکسا جو ہے وہ بڑی آج کل بڑا ہے, الیکسا بھی ایک ہے. ہاں, تو اب تو آپ کو ٹائپ کرنے کی اس کی ضرورت بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, جس طرح جب آپ کنوے کر رہے ہیں اپنا ایک میسج دوسرے انسان کو, لیکن جب مشین آپ کے سامنے انسان کی طرح بیٹھی ہوئی ہے, اور پھر جب وہ مشین جو ہے وہ آپ کے امپریشن کو, آپ کے فنگر پرنٹس کو, آپ کی لینگویج کو, آپ کے تھاٹس کو ریڈ آؤٹ کر لیتی ہے, اور پھر وہ دیٹ اسٹارٹ پروسیسنگ لائک اے ہیومن بینگ, تو اس کو ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہتے ہیں. اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس گریجولی ڈیولپ ہوئی تھی. اس کے 3 فیزز تھے. پہلا تھا ریجیکشن. لوگوں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس جب شروع ہوئی ریجیکٹ کرنا شروع کر دیا, وی ڈونٹ نیڈ دس, وی کین ڈو اٹ آور سیلف. لیکن پھر اس کے بعد جب پرابلمس نے اتنا ملٹیپلائی کرنا شروع کر دیا, تو پھر وی نیڈ مشین ٹو سالو آور پرابلم. آج آپ ہاسپٹل میں جاتے ہیں, آپ اسکین کرتے ہیں, ڈائگنوز ڈاکٹر کرتا ہے آپ کی باڈی کا جو حصہ ہے اس کو, تو پھر اس کے بعد اس کے اوپر وہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ اس کی کیا ٹریٹمنٹ کرنا چاہیے. اور پھر سیکنڈ اس کا جو سٹیج ہے وہ ہے اڈاپشن کا. ہم پھر اس کو پہلے دنیا نے ریجیکٹ کیا, پھر دنیا نے اڈاپٹ کیا, لیکن آج ہم تیسری سٹیج کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں جس کو اڈیپشن کی سٹیج کہتے ہیں. اڈیپشن کی جب سٹیج آ جاتی ہے تو پھر ہم اس کے غلام بن کے رہ جاتے ہیں. ٹوڈے we are slave, we are dependent upon artificial intelligence. تو اس لیے artificial intelligence نے ٹیک اوور کر لیا دنیا کو. اسٹیفن ہاکنگ کا نام آپ نے سنا ہوگا, وہ جو ویل چیئر کے اوپر بیٹھ کے وہ گفتگو کرتے ہیں. اسٹیفن ہاکنگ نے یہ پریڈکٹ کیا ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اتنا تیزی کے ساتھ اگلے 25 سال میں سفر کرے گی, اتنا تیزی کے ساتھ ڈیولپ کرے گی کہ آپ کو اس کو روکنا امپاسبل ہو جائے گا. آپ اس کو روکنے کی کوشش بھی کریں گے تو یہ نہیں رکے گی. اٹ ول اسٹارٹ آٹومیٹکلی, اور پھر آٹومیٹکلی آپ جو اپنے مسائل کا وہ حل کرنا شروع کر دے گا. آپ کو ضرورت نہیں ہوگی اس کو کمانڈ دینے کے لیے, آپ کو ضرورت نہیں ہوگی
اس کو کہنے کے لیے کہ سری ہمارے لیے یہ کر, آپ اس کے سامنے آ کے بیٹھیں گے, آپ کا وہ ریڈ کرے گا فیس, اور اس کو پتا چل جائے گا کہ اس کے پاس کیا کوشچن ہے, اس کے پاس کیا ایشو ہے, کس ایشو کے اوپر. بالکل جی ایوریج صاحب, اس کو میں تھوڑا سا, ہاں اس کو ہم آگے چکے. ایک تو ہمارا ایک وہ تھا, یہ ڈیفینیشن تھی, ڈیفائن آپ نے کیا بڑی خوبصورتی سے. میں شفق کی تھوڑی سی ہیلپ کرنا چاہتا ہوں, اور جو دیکھنے والے ہمارے ہیں, یہ قلم کا انٹرنیشنل ہے, قلم کا انٹرنیشنل پہ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں, اور آپ اپنے کامنٹس کر سکتے ہیں, اور کمنٹس میں اپنے سوالات بھی بھیج سکتے ہیں. ہم ان کو دیکھیں گے اور ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں ان کے جوابات دیں گے. میں اس کو بتانا یہ چاہتا ہوں شفق کہ یہ جو اے آئی ہے اور مذہب کا فیوژن جو ہے, یہ بڑا خطرناک بھی ہے اور فائدہ مند بھی ہے. کہ لوگ جب اس کو, ابھی آپ جب نماز پڑھتے ہیں, کسی بھی مذہب سے آپ کا تعلق ہے, آپ نماز پڑھتے ہیں, دعا کرتے ہیں, آپ کا ایک ٹائم ٹیبل سیٹ ہوتا ہے, آپ کے پاس ایک ایپ ہے, آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں, اور آپ یہ اتنا زیادہ یہ ہماری زندگی کے ساتھ جڑ گیا ہے کہ اب اس کو نکالنا, جیسے ڈی این اے ہے, ہم اس کو نکالنا جو ہے وہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے, اور نقش ہو گیا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مذہبی ادارے جو ہیں وہ اپنی تعلیمات کو پھیلانے اور یہاں تک اپنے عقیدے کے عمل کو بڑھانے کے لیے بھی استعمال کرتی ہیں اس ٹیکنالوجی کو. تو یہ بہت اس کا ہمارا یہ پارٹ اینڈ پارسل بن گیا ہے زندگی کا, زندگی گزارنے کا. تو جی شفق, آر یو دیئر؟ اچھا, تو ہم آگے چلتے ہیں جی. آگے میرے خیال کوئی سسٹم میں خرابی آ گئی ہے. مصنوعی ذہانت یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہمارے مذہبی عقائد پر کیسے اثر انداز ہوتی ہے؟ جی میں نے کچھ تھوڑا سا انٹرو بتایا, تو باقی جی ایوریج صاحب آپ ذرا بتا دیجیے گا. آپ یہ دیکھیں کہ جیسے ہی سائنس کی ترقی شروع ہوئی, جس کو ہم سائنٹیفک ریولوشن کہتے ہیں, وہ مڈل سینچریز میں جب شروع ہوئی, جی جی, اس وقت مذاہب کا بڑا سخت کنٹرول تھا, اسپیشلی کرسچن ڈومین کے اوپر. کیتھولک چرچ جو تھا دیٹ واز ایوری ویئر, اور کیتھولک چرچ جو ڈیسائیڈ کرتا تھا وہ سب کو ماننا پڑتا تھا. پروٹیسٹنٹس تک نہیں بنے ہوئے تھے. پھر کیا ہوا کہ اگر کوئی بھی نیا اصول, کوئی بھی نیا سائنٹیفک اصول جب سامنے آتا, تو وہ اس کو اپنے عقیدے کے مطابق پرکھتے تھے کہ یہ ٹھیک کہہ رہا ہے یا نہیں کہہ رہا. میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کوپرنیکس کی, جس نے ہیلیسینٹرک کی تھیوری پیش کی, ویسالیس کی, کیپلر کی, گیلیلیو کی, ولیم ہینری کی, اور پھر آئزیک نیوٹن کی. ٹھیک ہے, جب انہوں نے یہ کانسیپٹ دیا کہ زمین سورج کے گرد گھومتی ہے, نہ کہ سورج زمین کے گرد گھومتا ہے, تو کیتھولک چرچ کو مصیبت پڑ گئی اس کے اوپر. کیونکہ کیتھولک چرچ کا یہ بلیو تھا, اور بائبل میں کچھ حوالے بھی ملتے ہیں کہ جو زمین ہے وہ کھڑی ہوئی ہے اور سورج اس کے گرد گھومتا ہے. آپ دیکھیں بہت سارے حوالے ہیں, فار ایگزامپل لانگ ڈے آف جاشوا, کہ جب وہ سورج رک گیا تھا. پھر آپ دیکھیں کہ وہ سورج 10 ڈگری پیچھے چلا گیا تھا حزقیہ کے زمانے میں. تو یہ ہمیں کانسیپٹ دیتے تھے کہ جو ہے وہ ہیلی سینٹرک نہیں ہے, سورج گھومتا ہے. لیکن جب گیلیلیو نے یہ کانسیپٹ دیا, تو اس کا جو کیس تھا اتنا لمبا چلا. اس کا کیس جو تھا وہ ان کے جو کونسلز تھی اس کے اوپر چلا. تو بشپ اربن کے زمانے کی یہ بات ہے, تو اس کے اوپر کیس چلا اور اس کو سزا دے دی گئی. تو اس لیے آہستہ آہستہ پھر کیا ہوا کہ ہم نے ماننا شروع کر دیا کہ نہیں جو سائنس جو ہے وہ ٹھیک کہتی ہے, ہم نے تسلیم کرنا شروع کر دیا. اس کے اوپر میرے خیال 2007 میں کیتھولک چرچ نے اپالوجائز کیا فار دا کیس آف گیلیلیو. کیتھولک چرچ نے اس سے معافی مانگی کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی تھی, گیلیلیو واز رائٹ, وی ور رانگ. تو ہم اس کو آفیشلی اپالوجائز کرتے ہیں on September 10, 2027. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد بہت سے جو کانسیپٹس ہیں وہ ہمیں تبدیل کرنے پڑے سائنس کی. اس کے جب آپ کے پاس اسپیس ٹیکنالوجی آئی, دا کانسیپٹ آف 3 heavens, پالوس رسول کہتا ہے میں تیسرے آسمان کے اوپر اٹھایا گیا, تو اس کو ماننا مشکل ہو گیا.
चर्च के लिए कि क्या वाकई ही जो 3 हेवंस हैं, फिर बहुत जगह पे 7 हेवंस का भी जिक्र है, तो फिर चर्च को मानने के लिए मुश्किल है कि स्पेस इज एक्सपेंडिंग, जैसे स्टीफन हॉकिंग कहता है कि स्पेस तो एक्सपेंड कर रही है, स्पेस चल रही है, इट इज ट्रेवलिंग, ये कहीं रुक नहीं रही। अगर ये स्पेस रुक नहीं रही तो हमारे पास हेवंस का कॉन्सेप्ट का हम क्या करेंगे? ये उनके लिए मुश्किल पेश आ गई कि हेवंस के कॉन्सेप्ट को हम कैसे अप्रूव वो मानेंगे। फिर उसके बाद अब बाइबल में नोहा के फ्लड की आप एग्जांपल ले लें, वहां पे चर्च का ये बिलीव था कि इट वाज अ यूनिवर्सल फ्लड, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब साइंस जी ने जब उसके जो खुदाइयां की उस इलाके की, कोहे अरारात और उसके नीचे के इलाके की, दैट प्रूव्ड कि इट वाज ए लोकल फ्लड, और फिर ये चर्च को मानना पड़ा, मसीहों को मानना पड़ा कि वाकई ये लोकल फ्लड था। रूहानी लिहाज से इसको आप यूनिवर्सल फ्लड तो कह सकते हैं, बट फिजिकली इट वाज अ लोकल फ्लड। फिर ये जो लोकल फ्लड है, ये जी एवरेज साहब एक जरा क्योंकि हमारा सवाल ये है कि मसनूई ज़हानत या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारे मजहबी अकायद पर कैसे असरअंदाज होती है। बात बिल्कुल। तो हम ये जो दूसरे मज़ाहब है क्रिश्चियनिटी के अलावा दूसरे मज़ाहब, जितने भी मज़ाहब है दुनिया में, क्योंकि हम ये कोई पर्टिकुलर एक मजहब की बात नहीं कर रहे शफक, हम कर रहे हैं जितने भी दुनिया में मज़ाहब है। बुद्ध मत है, जैसे बुद्ध मत ने वो क्या बनाया था, जापान में बनाया था कि उन्होंने क्या था, पेप्पा था कि पीपा बनाया था, PEPPA, दैट वाज अ रोबोट, ह्यूमन रोबोट। उनका प्रोग्राम बुद्ध मत की रसूमात और आखिरी रसूमात अंजाम तक पूरा उसको करना था पूरा उसे। ये जो है असरअंदाज हो रही है, और ये कहां तक जाएगी, ये सवाल है एवरेज साहब जो आप बता रहे हैं, बिल्कुल बड़ी खूबसूरती से बता रहे हैं। जरा ये रुकेगी नहीं अभी, क्योंकि ये बड़ा रुकेगी नहीं, ये कहां तक जाएगी इज वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। कि जैसे इलान मस्क ने कहा है कि आज से 50 साल के बाद मैं 1 मिलियन लोगों को मार्स के ऊपर भेज दूंगा, ठीक है। नासा को फिक्र हो गई, अच्छा अगर एलान मस्क या नासा मिलके 1 मिलियन लोगों को भेजेंगे तो फिर उन्होंने कहा कि जी वहां पे कौन सा मजहब होगा, वहां पे कौन सा मजहब होगा। नासा ने इसके लिए एक काउंसिल तश्कील दी, कमेटी तश्कील दी। इट वाज 2017 या 2018, मुझे उस कमेटी का नाम मेरे पास लिखा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि आप ये सोचें, आप हमें ये बताएं, दैट वाज इन न्यू जर्सी, जो प्रिंसटन यूनिवर्सिटी है, उसके प्रोफेसर जो थे, जो सेमिनरी के, वो उसके मेंबर थे। वो सर जोड़ के बैठ गए, उन्होंने ये सोचना शुरू किया कि क्या हमें मार्स के ऊपर जेनेसिस की किताब दोबारा लिखी जाएगी। आसमान, खुदा ने जमीन को पैदा किया तो उसमें तो मार्स का जिक्र नहीं है। क्या हमें हमारी जो दुआए रुबानी जो हम पढ़ते हैं, जिस तरह आसमान पर तेरी मर्जी पूरी हो जमीन पर भी हो, तो क्या फिर मार्स के ऊपर भी मर्जी के लिए वी हैव टू चेंज आवर द प्रेयर, लॉर्ड्स प्रेयर? क्या तब्दीलियां आएंगी? क्या जेनेसिस की किताब दोबारा से लिखी जाएगी? लेकिन अगर वहां पे कोई मजहब नहीं है और 1 मिलियन लोग जाते हैं, हर एक कोई अपनी अपनी थियोलॉजी रखता है, अपना अपना खुदा के लिए कॉन्सेप्ट रखता है, विल देयर बी ए 1 मिलियन रिलीजन्स ओवर देयर? अगर हम उनको कोई एक रिलीजन नहीं देते, इसके ऊपर कैथोलिक चर्च का जो बिशप था, जो पुराना बिशप था, उसने सॉरी पोप जो था, उन्होंने कहा कि हम कोशिश करेंगे कि जितने भी मार्स के ऊपर लोग जाएं उनको हम कैथोलिक का बैप्टिज्म दें, कैथोलिक बैप्टिज्म दें। दूसरे चर्चेस भी सामने आ गए, उन्होंने कहा जी नहीं हम अपना देंगे। पेंटिकॉस्टल ने कहा जी हम उनको होते का बपतिस्मा देंगे, और हम ये जो वहां पे पेंटिकॉस्टलिज्म होना चाहिए। इसी तरीके से इस्लाम ने भी कहा, हिंदुइज्म ने भी कहा, सब ने कहा कि जी नहीं हमारा अपना रिलीजन वहां पे होना चाहिए। सो ये मसाइल जो है ये हम आइंदा आने वाले दिनों में देखते हैं। एक कॉन्फ्रेंस हुई सैन फ्रांसिस्को में, सैन फ्रांसिस्को सिस्टर्स की। उस कॉन्फ्रेंस में ये इशू था कि क्या इतने इश्यूज हैं कैथोलिक क्लर्जी के अंदर, इतने इश्यूज हैं, इनकी कंप्लेंट्स हैं, सेक्स अब्यूज की कंप्लेंट्स हैं, तो इसका क्या होना चाहिए। वहां पे उन्होंने प्रपोजल दी, व्हाई डोंट वी हैव ए रोबोट क्लर्जी,
रोबोट क्लर्जी का जैसे आप हम पहले डिस्कस कर रहे थे, चल तो पड़ा है, रोबोट क्लर्जी का चल तो पड़ा है। उन्होंने ये कहा, उन्होंने पोप को इस चीज की रिकमेंडेशन दी कि हमें रोबोट क्लर्जी जो हो गया, इसलिए जैसे आपने पहले बताया कि पोप ने कहा था कि दे कैन नॉट सिन, रोबोट क्लर्जी कैन नॉट सिन, रोबोट क्लर्जी जो है दैट विल बी ए बेटर ऑप्शन एज कंपेयर टू ह्यूमन क्लर्जी। कंप्लेंट्स नहीं होंगी, सेक्स अब्यूज नहीं होगा। फिर उसके बाद एक एनालिस्ट ने यह कहा था कि आप कैथोलिक चर्च में अगर रोबोट क्लर्जी लगा दें तो आप, आई डोंट नो एग्जैक्ट फिगर, इतने मिलियन की आपकी सेविंग हो जाएगी। हाँ, मैं इसी बात पे यही बात करना चाह रहा था, क्योंकि जब रोबोट आएंगे, फादर या प्रीस्ट या क्लर्जी, डेफिनेटली देयर विल बी नो, यू डोंट हैव टू पे देम, उनको पे नहीं करना, कॉस्ट नहीं होगी। एक दफा रोबोट पे आप खर्च करेंगे, उसके बाद फिर आप ईयर्स एंड ईयर्स ही विल वर्क एज ए क्लर्जी। तो नंबर 4 पे चले शफक, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है। जी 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 जी। तो आपने बड़ी खूबसूरती से एक्सप्लेन किया कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को, और पहले जैसे आपने सबसे पहले स्टार्टिंग में किया था और आपने एग्जांपल्स के साथ एक्सप्लेन किया था, तो मुझे लगता है कि जब हमारी ऑडियंस ये वीडियो को सुनेगी तो उन्हें काफी क्लियर आइडिया हो जाएगा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती है, क्योंकि आपने एग्जांपल्स वगैरह साथ दे दी हैं, तो इट वुड बी अ क्लियर आइडिया अबाउट दैट। तो अब हम क्वेश्चन नंबर 4 पे चले जाते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रूहानियत पर असरात क्या। मैं थोड़ा सा इस चीज को काइंडली जरा एक्सप्लेन कर दीजिए। मैं थोड़ा सा बताऊं सर, जो मुझे इसका पता है, मैं जो मेरी ज़हन कर रहा है काम कि मैं इसके ऊपर क्या कहूं। मैं ये जो मसनूई ज़हानत है और रूहानियत पर जो है, वो दोनों बहुत मुख्तलिफ बातें हैं, डेफिनेटली लगती हैं, नजर आती है। अपेरेंटली दे डोंट हैव एनी लिंक विद इट। अगर आप देखें कि अगर नमाज पढ़ रहा है, ये दुआ कर रहा है, और आप कंप्यूटर रखेंगे, तो लोग आपसे कहेंगे यार आप दुआ कर रहे हो या कंप्यूटर देख रहे हो या मोबाइल देख रहे हो। तो ये दोनों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं लगता, लेकिन दे हेल्प to raise you up, to get you up, to wake you up early in the morning, और आपको ये टाइम बताती है, ये आपको जी आपका वक्त का, नमाज का वक्त हो गया है, और ये हेल्प करती हैं। लेकिन रूहानियत पर ये असर अंदाज नहीं होती। जैसे अभी वैसा बता रहे थे कि जब आप रोबोट के सामने जाएंगे, तो वो आपकी फीलिंग्स देख के बताएगा कि आपको क्या मसला है, आपकी परेशानी क्या है। तो परेशानी का कोई हल बताएगा, आपको साइंटिफिकली हल बताएगा। तो इसका जो है ताल्लुक है, ये रूहानियत के साथ तो नहीं है अपेरेंटली, लेकिन ये रूहानियत के साथ हो जाएगा। ऐसा वक्त आएगा कि हमारा जो है वो रूहानी जो वो उसका जो लेवल है ये हो गया, बल्कि आपका ये बंदा रूहानी है या नहीं है, झूठ बोल रहा है ये सच बोल रहा है, ऐसे जो है वो हमारी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, मसनूई ज़हानत है, वो आपको बताएगा। अब ये सवाल, नेक्स्ट सवाल ये है कि रूहानी, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ब्रीफ करता हूँ ये रूहानियत के ऊपर। आपने कहा कि रूहानियत का डायरेक्ट लिंक नहीं है। डेफिनेटली देयर इज नो डायरेक्ट लिंक बिटवीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड द ह्यूमन बीइंग। स्पिरिचुअल लिंक नहीं बनता, लेकिन कुछ लिहाज से ऐसा हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, आप एक प्रीस्ट हैं, आप जब चर्च के अंदर दुआ करते हैं तो उस वक्त आप एक ऐसी एटमॉस्फेयर क्रिएट करने की कोशिश करते हैं कि जो आपके जो सामने चर्च में बैठे हुए लोग हैं जो दुआ कर रहे हैं, उनका एक राब्ता कायम होए खुदा के साथ। जी जी जी, ठीक है। जिस तरीके से होली स्पिरिट टॉक्स विद योर स्पिरिट, और फिर एक राब्ता कायम होता है जिसको हम रीजनरेशन ऑफ स्पिरिट्स कहते हैं, जिसको हम री इनकारनेशन ऑफ स्पिरिट्स कहते हैं। तो वो फिर इस तरीके से खुदा के साथ राब्ता होता है। लेकिन यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपके पास ये रोबोट्स हैं, ब्लेस यू टू, पेपर है, मिंद्रा है, सेंटो है, जाइनर है, क्या अगर आपके को जैसे ब्लेस टू यू जो था रोबोट था जर्मनी में 500 जो एनिवर्सरी थी मार्टिन लूथर की, उसके ऊपर ये इसने कितने मिलियंस को बरकत दी, ब्लेस यू किया, जो भी उसके आगे आके टच करता था उसको वो बरकत देता था। नाउ क्या ये बरकत रूहानी है या मशीनी है? हमें ये देखना है। डज वी हैव ए डिजिटल रिलेशन विद गॉड? नाउ हमें ये देखना है कि क्या हमारा खुदा के साथ रूहानी रिश्ता कायम हो रहा है या डिजिटल रिलेशन कायम हो रहा है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू लुक, वेरी इंपॉर्टेंट। नो यस, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट।
جی بالکل. جی شفق چلو آگے چلتے ہیں, کیونکہ یہی ایک آپ کا جو کنکلوڈنگ جو پوائنٹ یہ ہے کہ کیا ہمارا جو تعلق ہے خدا کے ساتھ روحانی ہے یا مشینی ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ خدا کے ساتھ ہمارا تعلق روحانی ہونا چاہیے, تو کوئی جسمانی چیزوں کو تو ہم مانتے نہیں ہیں. کوئی بھی جو روحانی ریلیجن ہے وہ نہیں مانتے کہ ہمارا جو جسم یہ ہے, یہ جو چیزیں جو ہیں یہ قائم رہیں گی, یہ تو ختم ہو جائیں گی. ہم سمجھتے ہیں, ہمارا ایمان ہے. تو کوسچن نمبر 5 پہ چلتی ہیں جی شفق. جی تو کوسچن نمبر 5 جو ہے وہ بیسکلی ہپوکریسی کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ کچھ مذہب ایسے ہیں وہ یہ کیا کرتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو جو ہے وہ ناپاک سمجھتے ہیں, اور اس کو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ یوز کرنا ایک یوز لیس چیز ہے اور ایک ناپاک چیز ہے, لیکن اسی چیز سے وہ بینیفٹ بھی لے رہے ہیں. تو ایسا کیوں ہے, مطلب کیا ریزن ہے اس چیز کے پیچھے؟ پہلے تو میں نا شفق کو اس سوال کو دوبارہ بتانے کے انداز میں آئی اپریشیٹ اینڈ اٹ واز ریئلی ونڈرفل. اور یہی جو بات تھی, یہی ایک خوبصورتی ہے ایک ماڈریٹر کی, کہ آپ نے اس چیز کو بڑے خوبصورت انداز سے بتایا کہ ہپوکریسی اس کے اندر آتی ہے کہ ہم چیز کو استعمال بھی کرتے ہیں, موبائل کو میں استعمال بھی کرتا ہوں, لیکن میں اس کو برا بھی کہتا ہوں. ہزاروں مطلب گھنٹے بیٹھ کے بات بھی کرتا ہوں, یوٹیوب دیکھتا ہوں, اس کے اوپر جو مذہبی پروگرام آتے ہیں, لیکن ہم اس کو یہ کہتے ہیں کہ یہ کسی انفیڈل کی, کسی کافر کی ایجادات ہے, یہ پلید ہیں, ناپاک ہیں, اور ہم ان کو ہم لاؤڈ اسپیکر ایمپلیفائر استعمال کرتے ہیں, چیزیں استعمال کرتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ منافقت ہے, یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے. جی آپ تھوڑا سا ہماری ماڈریٹر نے جو سوال کیا ہے تو میں نے اس کا یہ جواب دیا کہ واقعی یہ اس کے اندر منافقت ہے, ہپوکریسی ہے. ہمیں یہ ہپوکریسی کو, یا دیکھیں ہم اپنے مذہب کو تو ہم اچھا سمجھتے ہیں اور دوسرے مذہب کو برا سمجھتے ہیں. تو دیٹ از ناٹ اے وے آف پریچنگ, دیٹ از ناٹ اے وے آف پرسویڈنگ somebody. We can't inspire, we can't persuade people, we can't motivate people. ہم اس طرح سے لوگوں کو متحرک نہیں کر سکتے, تحریک دلا نہیں سکتے, ان کو اپنی طرف لا نہیں سکتے. اگر ہم دوسروں کو, ایک بندے کو میں گالیاں دے رہا ہوں اور ایک بندے کو میں ویلکم کہہ رہا ہوں, اور ایک بندے کے جو عقائد ہیں یا ان کی سوچوں کو میں برا کہہ رہا ہوں ایک بندے کو, تو اپنے آپ کو میں صحیح کر رہا ہوں, تو اس طرح سے یہ تو نہیں ہے. خدا یا اللہ پاک, God doesn't like that. He is a just God. وہ عدالت کرنے والا خدا ہے, وہ انصاف کا خدا ہے, وہ منصف ہے. جی ایورس صاحب. جی ہاں, یہ جب ہم یہ گفتگو کرتے ہیں کہ جی کیا یہ کافروں کی ایجاد ہے مصنوعی ذہانت, کیا یہ ویسٹ کی ایجاد ہے, تو ہمارا اشارہ جو ہے وہ اسلام کی طرف جاتا ہے. اس کے اوپر گفتگو ہم زیادہ کرنا نہیں چاہتے, از اے سینسٹیو ٹاپک. لیکن جن لوگوں کو ہم بلیم کرتے ہیں ہم انہیں سے فائدہ اٹھاتے ہیں. فرانس نے ابھی اناؤنس کیا آپ کو کتنے بلین ڈالرز ایڈ کا. اس سے پہلے 1 سال پہلے آپ فرانس کو گالیاں نکال رہے تھے کہ اس کے جو ہے امبیسڈر کو نکال کے باہر پھینک دیا جائے. لیکن جب پیسہ سامنے آتا ہے تو پھر ہمارے لیے سب چیز جو ہے وہ برابر ہو جاتی ہے. تو اس لیے ہم ڈیول تھنکنگ کے پھنسے ہوئے ہیں, ہمارے ذہن میں ڈائیکوٹمی ہے آف دا تھنکنگ. ہاں, کیا یہ کافر کی ایجاد ہے, کیا یہ شیطان کی ایجاد ہے؟ میرا نہیں خیال کہ یہ کانسیپٹ کہ جی یہ شیطان کی ایجاد ہے. شیطان کی ایجاد نہیں ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس, انسان کی ایجاد ہے. شیطان اس کو استعمال کر رہا ہے. اگر شیطان اتنا ہی زیادہ آسان ہوتا تو وہ ایڈن میں مائی ہوا کو پھل کھانے کے لیے نہ دیتا, بلکہ ایک لیپ ٹاپ دیتا یا ایک سیل فون دیتا, یہ جو ہمارے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ہم کتنا ڈیویٹ ہوتے ہیں اپنی تھنکنگ کے جب ہم فون کا استعمال کرتے ہیں. بچے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان میں آپس میں گفتگو نہیں ہے, فون کے اوپر ایک دوسرے سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ ڈیول کی ایجاد ہے. لیکن یہ انسان کی ایجاد ہے, انسان یہ چیزیں ایجاد کی اور ڈیول نے اس کو کیچ کرانے کی کوشش کرتا ہے. میں آپ کی بات کو ذرا بڑھانا چاہتا ہوں شفق, ڈیو اپالوجی, کیونکہ آپ ہماری ماڈریٹر ہیں, آپ کی اجازت سے, کہ یہ جو انسان کی ذہانت ہے, وزڈم ہے, ہمارے نزدیک, میرے نزدیک, میں اپنی بات کر رہا ہوں, میرے نزدیک جو ذہانت ہے, یہ حکمت ہے, یہ خدا کا دوسرا نام ہے. وزڈم از اے سیکنڈ گاڈ, نیم آف گاڈ. خدا کا یہ دوسرا نام حکمت ہے. اور حکمت کہاں سے آتی ہے؟ ہاں, اور وہ آتی کہاں سے ہے؟ خداوند سے آتی ہے, خدا سے آتی ہے. اور اگر ہم نے اس کو ڈیولپ کیا ہے
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایک بڑی بلیسنگ ہے کہ ہم نے اس ذہانت کو جو ہمیں خدا نے دی تھی، عطا کی تھی، ہم نے اس کو ڈیولپ کیا اور ایک نئی ایجادات کی تاکہ لوگوں کی زندگی آسان ہو جائے. اب دیکھیں لوگوں کی جو شرح اموات ہے وہ کم ہے دنیا میں. کیوں؟ کیونکہ میڈیسن آ گئی ہیں. اور میڈیسن کیسے آئی ہیں؟ اسی وجہ سے سارا جو چیزیں ہیں یہ سائنس کی وجہ سے ترقی ہوئی اور لوگوں نے اس کو، جیسے ابھی کہتے ہیں پبلشنگ ہے، تو یہ سارا جو ہے ابھی کتابیں ہزاروں کروڑوں اربوں کتابیں ہیں دنیا میں چھپ رہی ہیں، لوگ پڑھتے ہیں، فائدہ اٹھاتے ہیں، ایک دوسرے کے تجربات سے، ایک دوسرے کے علم سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں. آج بھی یہ جو پروگرام کر رہے ہیں یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بلیسنگ ہے. مرہون نے منت ہے کہ ہم اس بات کو اب لوگوں تک پہنچا رہے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں، جو ہم نے پڑھا ہے، جو میرے جو تجربات ہیں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے کیا کیا، دیٹ وی آر کنویئنگ ٹو دا پیپل. ہم لوگوں تک پہنچا رہے ہیں ایک ایسا میڈیا کے ذریعے، ایسی لینگویج کے ذریعے جو لوگ سمجھ سکتے ہیں. جی شفق. ہاں جی ایورس صاحب نیکسٹ چلیں اگلے پروگرام پہ، اگلے سوال پہ چلتے ہیں. اگلا سوال کیا تھا؟ جی